الرحمن الرحیم۔ میرے ملتان کے شہریوں، میں ڈپٹی کمشنر ملتان آپ سے مخاطب ہوں۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پورا پنجاب اس وقت سیلاب کی لپیٹ میں ہے۔ دریائے چناب میں بڑے پیمانے کا سیلاب آ رہا ہے۔ ابھی پانی ہیڈ تیمور پہ پہنچ رہا ہے، جو اگلے 1 سے 2 روز میں ملتان کی حد میں داخل ہوگا۔ ہمارے پاس 7.5 سے 8 لاکھ کیوسک پانی یہاں سے گزرے گا۔ یہ پانی ملتان ضلع کی حد میں بستی جوک وین سے ہو کے نواب پور، عنایت پور، مہوٹا، بوسن، دیگر مواضعات کو ٹچ کرتے ہوئے گزرے گا۔ تحصیل صدر سے تحصیل سٹی میں آئے گا، جہاں پہ موزہ مظفر آباد اور قاسم بیلا وغیرہ متاثر ہوں گے۔ نیچے پانی ڈاؤن سٹریم تحصیل شجاع آباد اور پھر جلال پور سے ہو کے گزرے گا۔ دوسری سائڈ پہ دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ کے مقام پہ 3.5 لاکھ کیوسک پانی گزر ہے، وہ بھی چند روز میں ہمارے ملتان ضلع سے گزرے گا۔ جو میرے شہری دریائی علاقوں میں رہ رہے ہیں، 138 مواضعات ہیں، اس کی ہم نے وسیع پیمانے پہ اناؤنسمنٹس بھی کروا دی ہیں۔ ان لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ وہ اپنے علاقے کو چھوڑ کے محفوظ مقام پہ آ جائیں۔ آپ لوگوں کی سہولت کے لیے ہم نے 38 فلڈ ریلیف کیمپس اسٹیبلش کر دیے ہیں، جہاں آپ لوگوں کے لیے کھانے پینے کی سہولیات موجود ہیں، آپ کے علاج معالجے کے لیے سہولیات موجود ہیں، آپ کے جانوروں کے ٹریٹمنٹ کے لیے ویٹرنری ڈاکٹر موجود ہیں، آپ کے جانوروں کے لیے چارے کی سہولت موجود ہے۔ وہاں 24 گھنٹے آپ کی خدمت کے لیے ہماری ٹیمیں موجود ہیں۔ ابھی آپ لوگوں کو ایویکویٹ کرنے کے لیے، آپ کو نکالنے کے لیے ہماری ریونیو کی ٹیمز، ریسکیو 1122 کی ٹیمز، پولیس کی ٹیمز، ہم لوگ آپ کے دروازوں پہ آ رہے ہیں، آپ کو ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ نکلیں، آپ کو اسسٹ کر رہے ہیں کشتیوں کے ساتھ۔ تو آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں اور فوری طور پہ محفوظ مقام پہ پہنچ جائیں، تاکہ جو قدرتی آفت ہے اس سے ہم اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں۔ ہم نے اپنے موبائل نمبرز، ایمرجنسی نمبرز، کنٹرول روم کے نمبرز سارے کے سارے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیے ہیں۔ کسی جگہ پہ کوئی بھی پرابلم ہو، فوراً ہمارے نمبروں پہ اطلاع کریں، ہم 5 منٹ کے اندر آپ لوگوں کی مدد کے لیے پہنچیں گے۔ آپ لوگوں سے دوبارہ سے یہ میں گزارش کروں گا کہ انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں اور محفوظ مقام پہ پہنچ جائیں، تاکہ اس قدرتی آفت سے ہم سارے محفوظ رہ سکیں۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔